نماز فرض ہونے سے پہلے یا نماز کی فرضیت سے پہلے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح اللہ تعالیٰ کی عبادت کیا کرتے تھے؟ صرف ذکر الہی سے، یاد سے، نماز کے فرض ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ کی یاد میں ڈوبے رہتے تھے، وہ کیا سوچتے تھے اور کس طرح خدا تعالیٰ سے اپنی محبت اور عشق کا اظہار کرتے تھے، اس کی تفصیل کوئی محفوظ نہیں ہے. صرف اتنا پتہ ہے، قرآن کریم سے پتہ چلتا ہے، وَوَجَدَ ضَالًّا فَهَدَى، کہ اس کو اپنی تلاش میں، تجھے ہم نے اپنی تلاش میں، اللہ تعالیٰ نے تجھے اپنی تلاش میں سرگردان پایا اور اپنی محبت میں گم شدہ پایا، بس اللہ تعالیٰ نے تجھے ہدایت دے دی.